الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام، وما مسنا من لغوب. اصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم صراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا: ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. بزرگان محترم، ملت اسلامی کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق، تنہا مالک، اور اس پوری کائنات کے ذرے ذرے کا تنہا خالق اور معبود برحق، ہر قسم کی تعریف و توصیف، ہر طرح کی حمد و ثنا، اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی عبادت کا، ہم سب کی چھوٹی بڑی ریاضت کا مستحق رب ہے، جس نے ہم اور آپ کو اس دنیا میں اپنی بندگی کے لیے پیدا فرمایا. اس کی بندگی ہی کو ہماری اور آپ کی زندگی کا مقصد قرار دیا ہے، اور اسی بندگی پر اس دنیا میں بہتر زندگی دینے کا وعدہ فرمایا، اور اسی بندگی پر آخرت میں جہنم سے نجات دے کر جنت عطا کرنے کا وعدہ فرمایا ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر دنیا میں بھیجا، جنہوں نے اللہ تعالی کے دین کی ہر چھوٹی بڑی بات کو بڑی ہی ہمدردی کے ساتھ اور بڑی ہی محنت اور کوشش کے ساتھ ہم اور آپ تک پہنچایا، تاکہ ہم اور آپ اللہ تعالیٰ کے دین کو پہچان سکیں، اس کے دین کو سمجھ سکیں، اور اپنی دنیا اور آخرت کو بہتر بنانے کے لیے اس دین پر عمل پیرا ہو سکیں. حاضرین جمعہ، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ حضرات اور خواتین کے سامنے قرآن مجید کی جو آیت کریمہ پڑھی، اس آیت کا تعلق حضرت ابراہیم علیہ السلام کی شخصیت اور آپ کی سیرت سے ہے. اللہ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں کچھ باتیں اس آیت سے پہلے بیان کی، وہ بیان کرنے کے بعد اللہ نے کہا: ثم اوحینا الیک،
پھر ہم نے آپ کی طرف یہ وحی بھیجی ان اتبع ملت ابراہیم حنیفا، تم ابراہیم کی ملت کی پیروی کرو جو یکسو ہونے والے تھے، وما كان من المشرکین، اور ابراہیم مشرکوں میں سے نہیں تھے. قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اور آپ کے ذریعے امت محمدیہ کو جن باتوں کا حکم دیا ہے، ان باتوں میں سے ایک حکم یہ بھی ہے کہ ہم پچھلے انبیاء کی ہدایت جو تھی یا ان کے اپنی جو باتیں تھیں ان کی پیروی کریں. اللہ تعالیٰ نے سورہ انعام میں تقریباً 18 انبیاء کا نام لیا صراحت کے ساتھ، اور 18 انبیاء کا تذکرہ کرنے کے بعد پھر اللہ نے کہا وَمِنْ آبَائِهِمْ وَذُرِّيَّاتِهِمْ وَإِخْوَانِهِمْ، کہ ان کے آبا و اجداد میں سے بھی اور بہت سارے انبیاء ہوئے، ان کے اپنے بھائیوں میں سے بھی بہت سارے نبی بنائے گئے، اور ان کی اپنی بعد میں جو نسل چلی اس میں بھی اللہ تعالیٰ نے انبیاء بھیجے. اور ان سب کا تذکرہ کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے ایک حکم یہ دیا فَبِهُدَاهُ مُقْتَدِهِ، ان کی جو ہدایت اللہ نے ان کو عطا کی ہے آپ ان کے نقش قدم پر چلیے. اس آیت کی تفسیر میں ایک بڑا اہم مسئلہ ہے، اس مسئلے کو ہمیں سمجھنا چاہیے. ہمارا اور آپ کا ایمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ہے، ہمارے اپنے نبی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، اور ہمارے لیے دین اور شریعت پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت ہے، اور آپ کی شریعت نے پچھلی شریعتوں کو منسوخ کر دیا، وہ آؤٹ ڈیٹڈ ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ نے ان کی ویلیڈیٹی ختم کر دی، وہ اس قوم کے لیے، اس زمانے کے لیے، اس وقت کے لیے تھی. لیکن اللہ کے نبی کی شریعت آ جانے کے بعد، شریعت محمدیہ کے آنے کے بعد پچھلے انبیاء کی شریعت کو منسوخ کر دیا گیا، اب وہ ویلڈ نہیں رہ گئی. لیکن وہ باتیں جن باتوں کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منسوخ نہیں کیا، یا شریعت محمدیہ میں منسوخ نہیں قرار دیا گیا، یا دین کی جو بنیادی باتیں ہیں وہ پچھلے انبیاء کی باتیں ہوں اور ان کا ثبوت قرآن میں ہمیں ملتا ہو، حدیث رسول میں ملتا ہو، یعنی صحیح اس حوالے سے ہمارے پاس یہ پتہ ہو کہ اللہ تعالیٰ نے پچھلے انبیاء کو یہ بات سکھائی تھی، تو راجح قول کے مطابق ان باتوں سے ہم بھی رہنمائی لے سکتے ہیں، اور ان باتوں سے رہنمائی لے کر ہمیں اپنی زندگی سدھارنی چاہیے. اور اسی لیے اللہ تعالیٰ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ساتھ پچھلے انبیاء کا اور ان کی قوموں کا تذکرہ قرآن مجید کے اندر بڑی تفصیل کے ساتھ کیا. یہ بنیادی مسئلہ میں نے آپ کے سامنے کیوں ذکر کیا؟ ہم حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کا تذکرہ سنتے آ رہے ہیں. یہ پورا مہینہ جو پچھلا گزرا کسی نہ کسی حوالے سے حضرت ابراہیم کی شخصیت، آپ کی سیرت، آپ کی دعوت، آپ کا پیغام، اس حوالے سے بہت ساری باتیں ہم سنتے آئے ہیں. آج جو بات میں آپ کے سامنے ذکر کرنا چاہتا ہوں وہ بھی حضرت ابراہیم کی سیرت اور ان کی شخصیت سے جڑی ہوئی ایک اہم تعلیم ہے. اور وہ تعلیم کیا ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے قرآن مجید میں اللہ نے ان کی بہت ساری دعائیں نقل کی کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے الگ الگ موقع پر اللہ تعالیٰ سے دعائیں کی ہیں. کیا کیا دعائیں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کی؟ بہت ساری دعائیں کی. اگر ہم اور آپ نبی کی دعا کی حیثیت سے آپ اس کو دیکھیں، یا حضرت ابراہیم جو اولو العزم انبیاء میں سے ایک ہیں ان کی اپنی دعا کے طور پہ دیکھیں، یہ دعائیں بڑی اہمیت کے حامل ہیں. یہ دعائیں دعائیں بھی ہیں اور ہماری اور آپ کی تربیت بھی ہیں کہ ہمیں بتاتی ہیں کہ ہمیں دعاؤں میں اللہ تعالیٰ سے کیا مانگنا چاہیے، کیسے مانگنا چاہیے. یہ انبیاء کی دعائیں ہم اور آپ کی تربیت کرتی ہیں. قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی جو دعائیں نقل کی ہیں نا، یہ میرے اور آپ کے لیے وہ رہنمائی ہیں جس رہنمائی کی پیروی کرنے کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا، انبیاء کی ہدایت پہ چلنے کا جو حکم دیا. ان میں سے ایک باب یہ بھی ہے کہ ہم یہ دیکھیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انبیاء علیہ السلام کی جو دعائیں قرآن میں نقل کی ہیں وہ دعائیں کیا ہیں، اور ان دعاؤں میں ہم اور آپ کے سیکھنے کے لیے کیا باتیں ہیں. آج میں اس خطبہ جمعہ میں آپ حضرات اور خواتین کے سامنے چاہتا یہ ہوں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعاؤں میں سے جو دعائیں وہ اپنی اولاد اور اپنی نسل کے بارے میں کرتے تھے، ان دعاؤں کا انتخاب کر کے آپ کے سامنے رکھوں.
حضرت ابراہیم نے بہت ساری دعائیں کی، الگ الگ عناوین، الگ الگ مسائل کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کی، لیکن حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی دعاؤں میں سے کچھ دعائیں ایسی ہیں جو انہوں نے اپنی اولاد کے لیے مانگی، اپنی اولاد کے سلسلے میں اللہ تعالیٰ سے مانگی. یہ دعائیں ہم اور آپ کو سکھائیں گی کہ ہمیں اپنی اولاد کے لیے اللہ تعالیٰ سے کیا مانگنا چاہیے. دیکھیے، ہم اور آپ اولاد بھی مانگتے ہیں اور اولاد کے لیے بھی مانگتے ہیں، یعنی اللہ سے ہم اولاد کے بھی طلبگار ہوتے ہیں اور اپنی اولاد کی بہتری کے لیے، جو ہم بہتر سمجھتے ہیں اس بہتری کے لیے، اپنی اولاد کے لیے اللہ تعالیٰ سے مانگتے ہیں ہم اور آپ. ظاہر بات ہے، ہم اگر باپ ہیں تو ہم سے پہلے حضرت ابراہیم باپ تھے نا. اگر ہماری اولاد ہے تو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی بھی اولاد تھی. آپ ذرا دیکھیں کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے لیے یا اپنی اولاد کے لیے جو دعائیں مانگی، ان میں ہماری اور آپ کی کیسی تربیت ہے کہ ہمیں اپنی اولاد کے لیے کیا دعائیں مانگنی چاہیے. ان دعاؤں میں اگر ہم دیکھیں، سب سے پہلی دعا ہم اور آپ کو جو ملتی ہے وہ یہ، اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کی دعا نقل کی کہ آپ نے دعا فرمائی، ربی حبلی من الصالحین، ربی حبلی من الصالحین، اے اللہ تعالیٰ مجھے نیک اور صالح اولاد عطا فرما، مجھے نیک اور صالح اولاد عطا فرما. یہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی پہلی دعا ہے جو اولاد کے ملنے سے پہلے حضرت ابراہیم نے کی. اس دعا میں دو اہم تعلیمات ہیں. سب سے پہلی تعلیم یہ ہے کہ اولاد اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے، اور ایسی نعمت ہے، دیکھیے یہ دنیا کی بہت ساری نعمتیں، اگر وہ آپ کو حاصل نہیں ہے، آپ اسے مانگیں بھی نہیں، آپ کی آخرت بگڑنے والی نہیں، آپ کی دنیا برباد ہونے والی نہیں. دنیا میں نعمتیں بہت ساری، ساری دنیا اللہ کی نعمتیں، اور ساری نعمتیں اللہ کسی ایک بندے کو کبھی عطا بھی نہیں کرتا ہے. محروم کوئی نہ کوئی کہیں نہ کہیں رہتا ہی ہے، لیکن دنیا میں کچھ نعمتیں ایسی ہیں کہ جن کی محرومی پر اللہ تعالیٰ نے ادب یہ سکھایا ہے کہ ہمیں دعا مانگنی چاہیے. اور وہ دعا کیا ہے؟ رب ہب لی من الصالحین، ان میں سے ایک ہے اولاد مانگنا اللہ تعالیٰ سے. آپ کو معلوم ہے، مفسرین کرام نے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ واقعہ قرآن کی مختلف آیتوں کی روشنی میں نقل کیا. عمر بڑھتی گئی بڑھتی گئی، اللہ نے حضرت ابراہیم کو اولاد نہیں عطا کی. تقریباً 80 سال کی عمر ہو گئی، تب تک بھی اللہ نے اولاد عطا نہیں کی. آپ سوچیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے کس قدر یقین سے دعا مانگی ہوگی کہ 80 سال میں جا کے اللہ تعالیٰ نے اولاد عطا فرمائی. اللہ تعالیٰ سے مایوس ہوئے بغیر اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتے رہنا، اور اولاد کے مسئلے میں حضرت ابراہیم کو اللہ نے اولاد کب عطا کی پتہ ہے؟ اللہ نے اس وقت عطا کی جب حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ لگتا تھا کہ میری اپنی بیوی کے حالات اور میرے حالات کی روشنی میں شاید اب میرے گھر میں اولاد ہونا ناممکن ہے. حضرت ابراہیم یہی سمجھ رہے تھے، اسی لیے جب بشارت آئی، فرشتوں نے آ کے خوشخبری سنائی کہ آپ کے گھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ دولت ملنے والی ہے، تو پھر کیا ہوا؟ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی اہلیہ محترمہ نے تعجب کیا، تعجب کیا. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے تعجب کیا، کہا کیسے؟ میں بڑھاپے کی عمر کو پہنچ چکا ہوں، میری بیوی اولاد پیدا کرنے کی صلاحیت سے محروم نظر آتی ہے، ایسے میں میری اولاد کیسے ہوگی؟ لیکن اللہ تعالیٰ جب دینا چاہے نا، تو اللہ تعالیٰ ناممکن کو ممکن بناتا ہے، کہ وہی تو خالق ہے، وہی مالک ہے. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں میں سے اولاد مانگنا یہ حضرت ابراہیم ہی کا نہیں، دیگر انبیاء کی سنت ہے، یہ دعا مانگتے رہنی چاہیے. کیوں؟ لوگ عام طور پر ایک بات بھول جاتے ہیں، وہ بات کیا ہے؟ وہ بات یہ ہے، دیکھیے یاد رکھیے، اگر آپ کی اولاد رہتی ہے، لوگ کہتے ہیں میرا خاندان آگے بڑھتا ہے، لوگ کہتے ہیں میرا نام زندہ رہتا ہے، میری اولاد کے حوالے سے میرا نام زندہ رہتا ہے، اور لوگ یہ کہتے ہیں کہ میرے اپنے جذبات کی تسکین ہوتی ہے، وہ باپ کی جو شفقت ہے، وہ شفقت کا جذبہ میں اپنے بچوں پہ ظاہر کر سکوں، وہ جو خلا ہے میرے اندر وہ میں پر کر سکوں. لیکن بھائیو ایک بات یاد رکھنا، اولاد کا ملنا ان سب سے کہیں زیادہ ضروری کسی اور وجہ سے. ہاں کچھ لوگ کہتے ہیں کہ بڑھاپے میں یہ اولاد سہارا بنتی ہے، یہ سب اپنی جگہ پہ ہیں، لیکن ان سب فائدوں سے بڑا فائدہ کیا ہے؟ آپ کو اگر اللہ تعالیٰ نے اولاد عطا فرمائی اور آپ نے اس اولاد کی صحیح تربیت کر لی نا،
تو زندگی بھر وہ اولاد جتنا عمل کرے گی پھر وہ اولاد اپنی اولاد کی جتنی تربیت کرے گی وہ اپنی اولاد کی جتنی تربیت کرے گی وہ اپنی اولاد کی جتنی تربیت کریں گی یوں سمجھئے آپ کی اولاد کی صحیح تربیت جب تک اس دنیا میں باقی و جاری رہے گی اولاد کی اولاد اولاد کی اولاد اور ان کے ذریعے دنیا میں جتنا خیر پھیلے گا وہ سارا خیر اللہ تعالیٰ آپ کے اعمال نامے میں لکھے گا اس لیے اولاد اگر اللہ تعالیٰ آپ کو عطا کرتا ہے تو اس اولاد کو اللہ کی بہت بڑی امانت سمجھی ہو سکتا ہے آپ کو بڑھاپے میں سہارے کی ضرورت نہ ہو ہو سکتا ہے آپ کو اپنے بعد اپنا نام کو زندہ رکھنے کی کوئی ضرورت محسوس نہ ہوتی ہو ہو سکتا ہے آپ کہیں کہ میرے دل میں وہ کوئی جذبہ بھی نہیں کہ بغیر اولاد کے بھی میں جی سکتا ہوں لیکن یاد رکھنا اولاد ہونا اور خاص طور پہ ایک دو پہ کنٹرول کر کے علاج کر کے فلاں کر کے آپریشن کر کے یہ کرنے کے بجائے اللہ کی ملنے والی اس نعمت کو جتنی ملے لینا اللہ سے مانگ کر لینا اور ان کی صحیح تربیت کر کے اپنے پیچھے ایسی اولاد چھوڑ کر جانا جو اللہ کا نام لینے والی ہو یہ بہت بڑی سعادت ہے اسی لیے انبیاء اولاد طلب کیا کرتے تھے انبیاء کے اولاد طلب کرنے کے مقاصد اگر آپ دیکھیں گے نا آپ کو پتا چلے گا حضرت زکریہ نے دعا کی تو اپنی دعا میں کہا اللہ مجھے اولاد عطا کرنا یرثنی و یرث من آل یعقوب وہ میرا بھی وارث ہو اور میرے خاندان کی جو دینی وراثت ہے یہ دینی وراثت بھی آگے لے جانے والا بن سکے انبیاء کا مقصد دعا یہ ہوتا تھا بھائیو آج ہمیں بھی اپنی نیتوں کی اصلاح کرنی چاہیے کہ ہم اور آپ اولاد مانگیں اور اولاد مانگیں تو بھی کس لیے مانگیں دنیا کے یہ اسباب ماں جائز ہے بالکل مانگیں بڑھاپے کا سہارا بھی ہے آنکھوں کی ٹھنڈک بھی ہے اور سب کچھ لیکن ان سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ ہمارے بعد ہمارے لیے صدقہ جاریہ ثواب جاریہ کی سب سے بہترین شکل ہے ایک دعا تھی اس دعا میں اور دوسری بات جو اس دعا میں حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت ابراہیم نے جو دعا کی وہ کیا رب ہب لی من الصالحین اے اللہ تعالی مجھے نیک اور صالح اولاد عطا کرنا سبحان اللہ کتنے ایسے مسلمان ہیں جو اولاد کی دعا تو مانگتے ہیں لیکن اولاد کی نیکی کی دعا نہیں مانگ پاتے ہیں یاد رکھنا اللہ نے اولاد کو فتنہ کہا ہے قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے کہا وَعْلَمُوا أَنَّمَا أَمْوَالُكُمْ وَأَوْلَادُكُمْ فِتْنَةٌ کہا یہ آزمائش ہے بندے کے لیے اولاد اگر نیک نہ نکلے یقین مانو آپ کی دنیا سے پہلے آپ کی آخرت برباد کرنے کا سبب بن سکتی اولاد کی وجہ سے آدمی بہت سارے معاملات میں مبتلا ہوتا ہے جن کا شاید اولاد اگر بگڑی نہ ہوتی تو ان کا شکار نہ ہوتا اس لیے دوسری اہم بات جس کی فکر کرنی چاہیے اور دعا کرنی چاہیے وہ یہ کہ اولاد اللہ تعالیٰ نیک عطا فرمائے نیک اولاد اللہ تعالیٰ عطا فرمائے اولاد کی نیکی یہ ہماری اور آپ کی بہت بڑی ضرورت اسی لیے قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں کی صفات جہاں بیان فرمائی نا ان میں سے ایک بات یہ بھی بیان فرمائی وہ یہ دعا کرتے ہیں ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین اے اللہ تعالیٰ میری بیوی اور میرے بچوں میں سے مجھے وہ عطا کر جو میری آنکھوں کی ٹھنڈک بن جائیں آنکھوں کی ٹھنڈک کی جن کو دیکھیں تو سکون ملے اطمینان ملے جن بچوں کو دیکھ کر آپ کی آنکھوں میں ٹھنڈک اتر آئے اور ایسی نیک اور وفا شعار بیوی کے جس کو دیکھ کر آپ کی آنکھوں میں سکون اتر آئے یہ دعا اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں کی دعا کے طور پہ بتائی بھائیو آج ہماری اور آپ کی زندگی میں اولاد کی نیکی کے لیے دعا مانگنے کا رواج بہت کم ہے ہم مانگتے ہیں والدین مانگتے ہیں دعائیں کیا مانگتے ہیں بچوں کی صحت مانگتے ہیں بچوں کی ترقی مانگتے ہیں بچوں کے لیے دنیا مانگتے ہیں بچوں کے لیے دنیا کی مصیبتوں آفتوں سے سلامتی مانگتے ہیں بچوں کے لیے کامیابی مانگتے ہیں سب مانگتے ہیں غلط نہیں بالکل مانگیں حضرت ابراہیم نے بھی مانگی میں آپ کو بتاؤں گا لیکن اصل جو دعا ہے وہ بچوں کی نیکی ان کا تقوی ان کی پرہیزگاری اس کی دعا اصل میں مانگنی چاہیے یوں سمجھیے اسلام آپ اور مجھ کو یہ سکھا رہا ہے کہ ہم اور آپ کو اپنے اولاد کی نیک اور صالح تربیت بھی کرنی چاہیے اور تربیت کے ساتھ ان کی نیکی کے لیے دعا بھی مانگنی چاہیے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعاؤں میں سے یہ ایک دعا ہے جس میں دو باتیں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائی دوسری دعا جو ہم اور آپ کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعاؤں میں ملتی ہے جو آپ نے اپنی اولاد کے بارے میں کی وہ دعا ہے وَجْنُبْنِي وَبَنِيَّ أَن نَعْبُدَ الْأَصْنَامِ اے اللہ تعالیٰ میری اور میری اولاد کی حفاظت فرما کہ کہیں ہم بت پرستی میں مبتلا نہ ہو جائیں کہیں ہم شرک کرنے والے نہ ہو جائیں اس دعا کا مطلب کیا ہے والدین کو چاہیے اپنی اولاد کے ایمان کی سلامتی کی دعا کریں اپنی اولاد کی ایمان کی سلامتی کی دعا مانگیں
ہماری اور آپ کی دنیا میں آپ اور ہم خود اپنے آپ سے پوچھ کر دیکھیں کہ ہم نے آج تک جتنی دعائیں کی ہیں اپنی اولاد کے دین و ایمان کی سلامتی ہم نے کتنی بار اللہ سے مانگی ہے. ہم جانتے ہیں کہ والدین کی دعا اولاد کے حق میں اللہ تعالیٰ قبول کرتا ہے, اور یہ جانتے ہوئے بھی اگر ہم اپنی اولاد کے دین و ایمان کی سلامتی نہ مانگیں تو آپ بتائیں کتنی بڑی بھول اور کتنی بڑی نادانی کے ہم اور آپ شکار ہوتے ہیں. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعاؤں میں سے یہ دعا بڑی اہم ہے کہ آپ نے اپنے اولاد کے دین و ایمان کی سلامتی مانگی, اور دین و ایمان کی سلامتی کی دعا کب مانگی؟ جب اولاد کی تربیت دین و ایمان پر کی, توحید پڑھائی, سکھائی, سمجھائی, پوری طرح سے جب موحد بنا لیا, بنانے کے بعد پھر اللہ تعالیٰ سے دعا بھی مانگی کہ میں نے اپنی محنت تو کی کہ میری اولاد کا دین و ایمان محفوظ رہے, لیکن اللہ تعالیٰ محنت سے ساتھ ساتھ میں تجھ سے دعا مانگتا ہوں کہ وَجْنُبْنِي وَبَنِيَ أَن نَعْبُدَ الْأَصْنَامَ, میری اور میری اولاد کی حفاظت کرنا کہ وہ بت پرستی کی طرف نہ جائیں. اپنے اولاد کی دین و ایمان کی سلامتی کی دعا مانگنا یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعاؤں میں سے ایک بڑی اہم دعا ہے. آپ اور میں اگر قرآن مجید پڑھیں تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی تیسری دعا جو اپنی اولاد کے سلسلے میں ملتی ہے بڑی اہم دعا ہے, اور وہ دعا حضرت ابراہیم نے ان الفاظ میں کی کہ رب اجعلنی مقیم الصلاة ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا, اے اللہ تعالیٰ مجھے نماز کا قائم کرنے والا بنا اور میری اولاد کو بھی نمازی بنا دے, مجھے نماز کا پابند بنا اور میرے ساتھ میری اولاد کو بھی بنا دے, وتقبل دعا, اور اللہ تعالیٰ میری دعاؤں کو قبول بھی فرما. حاضرین گرامی, نماز ایک ایمان والے کی زندگی میں, ایک مومن کی زندگی میں بڑی اہمیت رکھتی ہے, اور اس نماز کا انسان کی تربیت میں بڑا اہم رول ہے. آپ اور میں اگر اولاد کی صحیح تربیت کر رہے ہیں, ان کی تربیت میں ان کی نماز پر محنت بہت کرنی چاہیے, اولاد کی تربیت میں ان کی نماز پر محنت بہت کرنی چاہیے, اس لیے کہ نماز وہ اہم بنیاد ہے کہ آدمی اپنے آپ کو نماز سے باندھ لیتا ہے, نماز آدمی کو دین سے باندھ کر رکھتی ہے, جوڑے رکھتی ہے, بڑی اہم عبادت ہے. اسی لیے نبی علیہ السلام نے آپ اگر دیکھیں خاص جن عبادتوں کی ترغیب دی, خاص جن باتوں میں کی طرف توجہ دینے کی تعلیم دی, ان میں سے ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ آپ نے فرمایا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مروا اولادکم بالصلاۃ اذا بلغوا سبعا, جب آپ کی اولاد سات سال کی ہو جائے ان کو نماز پڑھنے کا حکم دو, ترغیب دو. واضربوہم علیہا وہم ابناء عشر, اگر دس سال کے ہو جاتے ہیں اور نماز اگر نہیں پڑھتے ہیں تو تادیب کے طور پہ, ادب کے طور پہ انہیں مار کر صحیح, لیکن نماز پڑھواؤ, اس لیے کہ انسان کی زندگی میں نماز کا بڑا اہم کردار ہے. وقت اجازت نہیں دیتا کہ میں تفصیل میں جاؤں, لیکن اولاد کی تربیت میں نماز کا بڑا اہم کردار ہے. اسی لیے حضرت ابراہیم کی دعاؤں میں یہ خاص دعا یہ ہے کہ وہ اپنے لیے بھی اور اپنی اولاد کے لیے بھی نماز کی پابندی کی دعا کرتے ہیں. رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی, اے اللہ مجھے بھی اور میری اولاد کو بھی, دونوں کو بھی نماز قائم کرنے والا بنا. یہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی دعاؤں میں سے بڑی اہم عبادت ہے. آپ ذرا دیکھتے جائیں کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کی دعاؤں میں کیسے کیسے پہلو ہمارے سامنے رکھے ہیں, اور ہم اور آپ اپنی دعاؤں میں کیا اپنی اولاد کے لیے اللہ تعالیٰ سے یہ سب مانگتے ہیں. اگر ہم اور آپ دیکھیں گے تو پتہ چلے گا بڑی کمی بڑی کوتاہی ہمارے اور آپ کے سامنے. ایک اور دعا جو ہم اور آپ کو اپنی اولاد کے سلسلے میں مانگنے کا اسوہ نمونہ حضرت ابراہیم کی سیرت میں ملتا ہے, اولاد کی اس دنیا میں بہتر زندگی کے لیے دعا کرنی چاہیے, اس دنیا میں بہتر زندگی کے لیے دعا کرنی چاہیے, اور بہتر زندگی مانگنے کا طریقہ کیا ہے یہ ہم اور آپ کو سمجھنا چاہیے. دیکھیے ہم یہ ہمیشہ مانگتے ہیں میری اولاد کو خوب دولت عطا کر دے, ہمیں نہیں پتا کہ یہ دولت کا زیادہ ہونا ہماری اپنے اولاد کے حق میں اچھا ہوگا کہ یا نقصان دہ ہوگا. ہم اولاد کے حق میں منصب کی دعا کرتے ہیں, دنیا کی نعمتیں متعین کر کے مانگتے ہیں. یاد رکھنا, یا تو دعا ایسی کرو جیسی قرآن میں سکھائی گئی, ربنا آتینا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ, ایسی چیز ایسی مجمل دعا کرو اللہ دنیا بھی اچھی عطا کرنا اور آخرت بھی اچھی عطا کرنا. یا دنیا کی نعمتوں میں سے کوئی چیز مانگتے ہیں, وہ چیز مانگنا جو اچھی ہی اچھی ہے, بھلی ہی بھلی ہے, جس میں دنیا کا کوئی نقصان نہیں آخرت کا کوئی نقصان نہیں, وہ چیز مانگنا.
اور اگر ایسی چیز مانگتے ہو جو اچھی بھی ہو سکتی ہے بری بھی ہو سکتی ہے تو دعا میں یہ ضرور مانگنا اے اللہ مال دے لیکن مال کے فتنے سے بھی بچا لینا اے اللہ اولاد کو جو بھی دے اس کے فتنے اس کے شر سے بچا لینا یہ دعا ضرور مانگنی چاہیے آپ دیکھو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے اولاد کے بہتر مستقبل کے لیے دعا کی آپ صاحب علیہ السلام نے حضرت حاجر اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کو دونوں کو مکہ میں چھوڑا اس وقت نہ مکہ تھا نہ وہاں کوئی بستا تھا نہ کوئی بستی تھی نہ وہاں کوئی آبادی کچھ نہیں صرف دو پہاڑیوں کے درمیان ایک مقام پہ چھوڑ دیا دور دور تک زندگی کے کوئی آثار نہیں وادی غیر ذی زرع کھیتی باڑی ہری بھری کچھ نہیں سوکھی وادی میں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے چھوڑ دیا آپ جانتے ہیں زندگی جینے کے لیے دنیا کے اسباب چاہیے کھانا چاہیے دانا چاہیے پانی چاہیے آدمی کو تپتے صحرا میں سایہ چاہیے سب کچھ چاہیے حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ کے حکم سے وہاں اولاد کو چھوڑ رہے ہیں اسی لیے آپ بھی یاد رکھیں اپنی کوشش کے بعد آپ اپنی اولاد کے لیے اپنی خواہش ان کی خواہش اپنی کوشش ان کی محنت سے اگر روزی روٹی کمانے کا کسی علاقے میں رہنے بسنے کا کہیں دکان کا کہیں مکان کا بہتر اور جائز طریقے سے انتظام کر لیتے ہیں اور کرنے کے بعد اپنی اولاد کے بہتر مستقبل کے لیے دعا کرنا نہ بھولیں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا مانگی کیا دعا مانگی کہا رب انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم ربنا لیقیم الصلاة پھر آگے کہا فاجعل افئدة من الناس تهوی الیہم وارزقهم من الثمرات دو دعائیں کی کہا اللہ تعالیٰ میں نے جب بسایا ہے تو جب میں نے بسایا یہ آبادی نہیں ہے یہاں بسنے کا مقام نہیں لیکن تیرا حکم ہے تو میں نے بسا دیا ہے اب میری دعائیں دو دعائیں تجھ سے ہیں ایک دعا تو یہ ہے کہ سارے لوگوں کے دلوں کو اس جگہ تک کھینچا چلا آنے والا بنا دے دل لوگوں کی اس طرف اس مقام کی طرف ہمیشہ مائل ہو ہمیشہ کھینچے چلے آئیں یعنی یہاں آنے والے یہی رہنے کی تمنا کرے یہی رس جائیں بس جائیں جس سے ہوگا یہ کہ یہ وادی پھر ویران وادی نہیں ہوگی یہ پوری کی پوری آبادی بن جائے گی اور دوسری دعا کی وارزقہم من الثمرات اے اللہ تعالیٰ مختلف قسم کے پھلوں سے ان کا رزق مہیا فرما آپ دیکھیں عرب میں غذا مل سکتی ہے پھلوں کا ملنا بہت مشکل ہے صحرا کے علاقے میں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بہتر سے بہتر چیز اپنی اولاد کے لیے مانگی کہا وارزقہم من الثمرات اللہ تعالیٰ میری اولاد کو تو پھل کھلانا آج سبحان اللہ یہ بہت بڑی سچائی ہے کہ ساری دنیا والے جتنے بھی ایمان والے ہیں سب کے دل اسی کعبے کی سرزمین کی طرف کھینچے چلے جاتے ہیں اور وہاں جانے والا بے موسم پھل بھی دیکھتا ہے ہر موسم میں پھل اللہ تعالیٰ کی دی ہوئے نعمتیں کھاتا ہے یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا کی برکت ہے اللہ کے نبی نے یہ بات کہی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا کی برکتوں کا یہ سب مظاہرہ ہے دیکھیں ایک بات یاد رکھیں اپنی اولاد کے مستقبل یا دنیا کے لیے بھی حضرت ابراہیم نے مانگا تو کیا مانگا ایک تو یہ مانگا کہ آباد ہو جائے علاقہ اس لیے کہ ویرانوں میں انسان نہیں بسا کرتے ہیں اللہ کا حکم ہے بسانے کا میں نے بسا دیا اب آباد کرنا بھی اللہ تعالیٰ میں تجھی سے مانگتا ہوں کہ بسا دے کہ انسان اپنے جیسے لوگوں کے درمیان ہی بس سکتا ہے اس لیے اس علاقے کو ایک بستی ایک شہر ایک علاقہ آباد علاقہ بنا دینا آبادی میں بدل دینا اللہ تعالیٰ نے وہ بھی کیا اور اللہ تعالیٰ نے ان کو روزی روٹی بھی عطا کی رزق بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے عطا کیا معلوم یہ ہوا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جو دعائیں کی ان دعاؤں میں سے اپنی اولاد کی بہتر مستقبل کے لیے دعا کرنا بھی ہے لیکن بہتر مستقبل کی دعا ایسی کریں کہ آپ اپنی ثوابدید سے زیادہ اللہ تعالیٰ کے اوپر فیصلہ چھوڑیں آپ طے نہ کریں اللہ میرے بچے کو یہی دے یہی دے کیا پتا وہ اس کے حق میں اچھا بھی ہوگا کہ برا ہوگا لیکن اللہ تعالیٰ سے اپنے بچوں کے بہتر مستقبل کے لیے آپ دعا کریں اسلامی شریعت آپ کو اور مجھ کو یہ سکھاتی ہے اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعاؤں میں یہ تعلیم بھی مجھ کو اور آپ کو ملتی ہے حاضرین گرامی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اپنی اولاد کے لیے جو دعائیں ہیں ان میں سے کچھ اور دعائیں ہیں جو ایک ساتھ اللہ تعالیٰ نے نقل فرمائی حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل دونوں اللہ تعالیٰ کے حکم سے کعبۃ اللہ کی تعمیر کرتے ہیں کعبۃ اللہ کی تعمیر سے فارغ ہونے کے بعد دونوں کے دونوں مل کر دعا کرتے ہیں یعنی حضرت ابراہیم اپنے بیٹے اسماعیل کو ساتھ ملے کر دعا کرتے ہیں ان میں سے پہلی دعا قبولیت کی دعا مانگتے ہیں قبولیت کی دعا مانگتے ہیں یہ کتنی اچھی تربیت ہے
کہ ایک آدمی ایک کام کر رہا ہے حضرت ابراہیم اللہ کے حکم سے گھر بنا رہے اللہ کا گھر بنا رہے اور وہ بھی اس قدر زیادہ اعلیٰ مقام کہ ساری دنیا کا جو مرکز بننے والا ہے اتنا بڑا کارنامہ انجام دینے کے بعد انسان کی حیثیت سے ہم اور آپ کا نفس بھی بھول جاتا میں نے کچھ کیا ہے آج لوگ مسجد بناتے نہیں مسجد کا ذمہ کوئی مل جائے تو آدمی اپنے آپ کے اندر تبدیلی محسوس کرتا ہے آپ سوچیں اللہ کا وہ گھر بنا جو قیامت تک قائم رہنے والا ہے آپ جانتے ہیں ایسے موقع پہ انسان کے نفس کا بڑا ہونا موٹا ہونا عین ممکن ہے عین ممکن ایسا ہو جائے ایسے موقع پہ یہ دعا حضرت ابراہیم کی اصل میں ہماری اور آپ کی یہ تربیت کرتی ہے کام دین کا ایمان کا خدمت کا امت کا قوم کا ملت کا بڑھا کر لو چھوٹا تو دور کی بات بڑھا بھی کر لو نا تو اپنے آپ کے اندر کہیں پھول نہ جانا دعا یہ کرنا کہ اللہ یہ قبول بھی کر لے سبحان اللہ یہ دعا کرنا کہ اللہ اسے قبول کر لے کیوں اس لیے کہ تم نے بہت کچھ کیا لیکن اللہ نے اسے قبول نہیں کیا تو وہ دنیا کے حق میں تو فائدہ مند ہو گیا تمہارے حق میں تو کچھ نہ ہوا تمہارے حق میں تو کچھ نہ ہوا حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اس دعا کے اندر دو پہلو ہمارے اور آپ کے لیے ملتے ہیں ایک تو ایک بات کہ اللہ کے دین کی یا قوم و ملت کی بڑی سی بڑی خدمت کر لو لیکن اپنے نفس کو پھولنے مت دو اور اپنے نفس کو پھولنے نہیں دینا ہے تو پھر یہ بات یاد رکھنی ہوگی میں نے کر لیا دنیا کا بھلا ہو گیا ہوگا لیکن میرا بھلا اس وقت ہوگا جب اللہ اسے اپنے پاس قبول کر لے اللہ قبول نہ کرے میں دنیا میں بڑا سا بڑا کارنامہ کر کے جاؤں میرا کیا ہوا میرا کیا کام آیا آدمی کو یہ سوچنا چاہیے کہ یہ تربیت ہے اور دوسری بڑی تربیت یہ ہے کہ اپنی ہر نیکی کے بعد کوئی بھی نیکی کرتے ہو اچھا کام کرتے ہو اللہ تعالیٰ سے قبولیت کی دعا مانگا کرو اللہ تعالیٰ سے مانگا کرو کہ اللہ تعالیٰ قبول کرے اس لیے کہ اللہ قبول کرے تے بھی نیکی کا اصل میں درجہ ہے اللہ قبول نہ کرے تو بہت بڑا نقصان ہے تو اپنے اعمال کی قبولیت کی بھی دعا کرنی چاہیے یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے اور اپنی اولاد کے حق میں دعا کی اور ایک دعا جو اسی دعا کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے ذکر کی ہے وہ کیا ہے اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کی الفاظ نقل کیے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور میرے ابے بچے کو ہم دونوں کو مسلمین لک دنیا میں جب تک رکھ تیرا فرما بردار بنا کر رکھ جب تک دنیا میں رہے ہم میں اور میرا یہ بیٹا دونوں کے دونوں تیرے فرما بردار بن کر رہے ہیں اور اتنا ہی نہیں ہماری اپنی جو اگلی نسل چلے گی ہماری اپنی جو آئندہ نسل چلے گی ان کو بھی تیرا ہی فرما بردار بنا کر رکھ سبحان اللہ یہ دعا آج آپ بتائیں ہم اور آپ میں سے کتنے لوگ کرتے ہیں کہ میں اور میری اولاد اور اس کے بعد جو بھی نسل چلے اللہ تعالیٰ سب کو تیری فرما برداری کے راستے پہ لگا کر رکھنا اس سے کیا ہوگا اللہ تعالیٰ نے اپنی ہماری آپ کے اولاد میں جن کے مقدر میں جو لکھا ہے وہ ہوگا نیک ہونا ہے تو نیک ہوں گے برے ہونا تو برے ہوں گے لیکن ہماری اور آپ کی دعا ان کے نیک ہونے کا ایک سبب بنے گی اور اللہ نے چاہا تو یہی سبب فیصلہ کرنے والا ہوگا وہ برے ہونے کے بجائے اچھے ہو جائیں گے اس لیے اپنے لیے اپنی اولاد کے لیے اپنی اگلی نسلوں کے لیے یہ دعا کرنا نہ بھولیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو ہمیشہ تیرے فرما بردار بنا کر رکھ تیرے اپنے فرما برداری میں زندگی گزارنے والے بنا کر رکھ یہ دعا کیا کریں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعاؤں میں اللہ تعالیٰ نے یہ دعا بھی نقل فرمائی اور یہ دعا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خاص دعا فرمائی اور وہ دعا یہ تھی کہ اللہ تعالیٰ میری اپنی اولاد میں سے وہ رسول بھیج میری اپنی اولاد میں سے وہ رسول بھیج جو ان کے اوپر قرآن کی آیتیں پڑھ کر سنائے گا اور تیری آیتیں پڑھ کے سنانے کے ساتھ ان کا تزکیہ کرے گا اور انہیں کتاب و حکمت کی باتیں سنائے گا یہ خاص دعا تھی ظاہر بات ہے اب ہم اور آپ یہ دعا نہیں کر سکتے کیوں نہیں کر سکتے رسالت کا نبوت کا سلسلہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ ختم ہو گیا اب ہم اور آپ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جس طرح حضرت ابراہیم نے اللہ سے مانگ کر لیا ویسے ہم اور آپ تو کوئی دعا نہیں کر سکتے لیکن یہ دعا کر سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نبوت و رسالت کا سلسلہ تو ختم ہوا لیکن میرے اپنے خاندان میں میری اپنی نسل میں ایسا دین کا داعی مبلغ خدمت گزار بنا دے جیسے حضرت ابراہیم نے اپنی نسل میں دنیا کی رہنمائی کرنے والے آخری رسول کے لیے دعا کیے
ہم رسول نہیں مانگ سکتے کہ وہ ایمان کے خلاف ہے، وہ کفر کا باب کی بات ہے، لیکن یہ تو مانگ سکتے ہیں کہ اللہ تعالی ہماری اپنی نسل میں، ہماری اپنی اولاد میں دین کی خدمت کرنے والے بھیج کہ جو اپارے لیے بھی اور دنیا کے لیے بھی فائدے کا سبب بن سکے. یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعاؤں میں سے ایک بڑی اہم دعا ہے. حاضرین گرامی، قرآن مجید کے اندر اللہ تعالی نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بہت ساری دعائیں نقل کی. ان دعاؤں میں سے اپنی اولاد کے لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خاص طور پر جو دعائیں کی، یہ کچھ دعائیں تھیں جو میں نے آپ کے سامنے ذکر کی. پیغام کیا دینا چاہتا ہوں؟ پیغام یہ دینا چاہتا ہوں کہ پہلی بات تو یہ کہ اپنی اولاد کے حق میں دعا کرنا یہ انبیاء کا طریقہ، ہمیں بھی اپنانا چاہیے. دوسری بات یہ ہے کہ اپنی اولاد کے لیے کیا مانگنا چاہیے، کیسے مانگنا چاہیے، انبیاء کی سیرتیں پڑھ کر ہمیں سیکھنا چاہیے، اور خاص طور پر حضرت ابراہیم کی سیرت کی روشنی میں آج جو باتیں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں، ان باتوں کو ذہن میں رکھ کر اپنی اولاد کے لیے یہی سب دعائیں مانگیں کہ ان میں سے ایک ایک دعا اپنے آپ میں بہت ساری دعاؤں کا خلاصہ ہے. ایک ایک دعا اپنے آپ میں بہت ساری دعاؤں کا خلاصہ ہے. رب ہب لی من الصالحین ایک معمولی دعا لگے گی آپ کو، لیکن آپ اگر یہ مانگتے ہیں تو آپ نے اپنی اولاد کی دنیا اور آخرت مانگ لی. آپ اگر یہ کہتے ہیں ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرت حسنت وقنا عذاب النار، آپ نے اپنی اولاد اور اپنے لیے دنیا اور آخرت کی بھلائیاں مانگ لی. قرآن کی جو دعائیں ہیں بڑی جامع دعائیں ہیں، اور انبیاء کی دعائیں ہیں بڑی جامع دعائیں ہیں. اس لیے ان دعاؤں کو یاد کر کے ان دعاؤں کو اپنی دعاؤں میں استعمال کرنے کی کوشش کریں. میں اپنی گفتگو کو ختم کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالی سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالی مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو جو باتیں کہیں سنی گئیں، کہنے اور سننے سے زیادہ ان باتوں کو سمجھ کر ان پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالی ہم اور آپ کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سیرت سے ملنے والے جو سبق ہیں ان کو اپنی زندگی میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو دعائیں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کی ہیں ان دعاؤں کی روشنی میں ہمیں بھی دعا کا طریقہ اور سلیقہ سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالی ہم اور آپ کو جب تک دنیا میں رکھے ایمان پر، اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.